ذکر شفاعت کیجئے حرز جان ذکر شفاعت کیجئے نار سے بچنے کی صورت کیجئے جس کا حسن اللہ کو بھی بھا گیا ایسے پیارے سے محبت کیجئے شاہ جی امام فرماتے ہیں پھیر دیجئے پنجائے دل تڑیل پھیر دیجئے پنجائے دل تڑیل مصطفیٰ کے بل پہ طاقت کیجئے سننے سیدھا ہاتھ بات کرے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اب تو بس Yeah.